कैंप कमांडेंट के दफ्तर तक रसाई के लिए मैंने एडीओएस के क्लर्क का इंतखाब किया। जब एक बार फैसला कर लिया तो फौरन ही तैयार होकर एडीओएस के दफ्तर की तरफ रवाना हो गया और सिक्योरिटी और चेकिंग के मरहले से गुजरकर मैं उस क्लर्क बादशाह के पास जा पहुंचा। ये क्लर्क, जिसका नाम श्याम था, ये वही क्लर्क था जिससे सबसे पहले दिन मैं शराब खाने में मिला था। श्याम ने जिस तरह मुझे खर्च करते और पैसे लुटाते हुए देखा, उसने मुझे एक मोटा शिकार समझ लिया था और मुझे उसके लिए शिकार बनने में कोई दिक्कत न थी, क्योंकि उसका शिकार बनकर मैं एडीओएस के दफ्तर से सबसे बड़ी मछली का शिकार कर सकता था। एडीओएस के दफ्तर में चूंकि मकामी ठेकेदार टेंडर देने, सप्लाई और रकम की वसूली के लिए अक्सर आते रहते हैं और क्लर्क साहिबान दूसरे टेंडर देने वालों के मुतालिक भी मालूमात करते रहते हैं, इसलिए ये दफ्तर गैर फौजी अफराद से भरा रहता है। मैं उसके पास जाकर बैठ गया और इधर उधर की बातें करने लगा। मैं मौके की तलाश में था और जल्द ही मुझे मौका मिल गया। खाने के वक्फे के बाद वो मुझे कैंटीन में ले गया और हम अलग थलग बैठकर बातें करने लगे। मैंने उसे कहा कि मैं तुमसे अलहदगी में बात करना चाहता हूँ। मैं यहाँ अपनी चाय बेचने आया हूँ और हरगिज मायूस वापस नहीं जाना चाहता। तुमने इससे पहली मुलाकात में कहा था कि राब्ते बढ़ाए बगैर और अफसरों को खुश किए बगैर काम नहीं हो सकता। अब मुझे खुलकर बताओ कि यहाँ किस किस को खुश करना पड़ेगा। वो कहने लगा, आप ये तो जानते हैं कि जहाँ एक ही चीज की सप्लाई करने वाले कई हों तो फिर अफसरान की खुशनुदी तो हासिल करनी पड़ती है। यहाँ पर एडीओएस और डीएडीओएस के अलावा लंगर इंचार्ज, और फिर मैंने फौरन ही लुकमा दिया कि कैंप कमांडेंट को भी तो खुश करना होगा। तो उसने अस्बात में सर हिलाया। मैंने उससे कहा कि ये सब मैं तुम्हारे जिम्मे लगाता हूँ कि मुझे लंगर इंचार्ज और कैंप कमांडेंट से मिलवाओ। अगर मैं अपनी चाय यहाँ फरोख्त करने में कामयाब हो गया तो इसका सेहरा तुम्हारे सर होगा और तुम भी बहुत फायदे में रहोगे। और ये कहते कहते मैंने 2000 रुपए चुपके से उसके हाथ में थमा दिए। वो पहले तो इनकार करता रहा, लेकिन उसका इनकार महज रस्मी था। मैंने जरा जोर दिया तो उसने वो रुपए अपने जेब में डाल लिए। मैंने उसे कहा कि ये महज पेशगी है, तुम मेरा काम करो और मैं तुम्हें मुसलसल खुश करता रहूंगा। उसने मुझसे सवाल किया, आपके कहने के मुताबिक आपकी चाय की क्वालिटी बहुत आला है और कीमत बहुत कम। अगर आपको चाय सप्लाई का ऑर्डर मिल जाए तो आपको सप्लाई बरकरार रखने के लिए कुछ लोगों को हर 3 माह के बाद खुश करना पड़ेगा। इस तरह तो आपका मुनाफा नुकसान में बदल सकता है। मैंने हंसकर कहा कि ये कारोबारी राज हैं, लेकिन मैं तुम्हें बता देता हूँ कि मैं आहिस्ता आहिस्ता अपनी चाय की क्वालिटी को कम करता जाऊंगा और गैर महसूस अंदाज में ये नुकसान नफे में बदल जाएगा। मैंने उसे कहा कि मैं एक बड़े कारोबारी खानदान यानी चोपड़ा फैमिली से हूँ और हमको समझाया गया है कि हर काम में फौरी मुनाफे का न सोचो, बल्कि अगर शुरू में कुछ नुकसान भी उठाना पड़े तो उठा लो, क्योंकि यही नुकसान बाद में बड़े मुनाफे में बदल सकता है। गर्ज ये कि मैंने उसे इस तरह ज़हनी तौर पर अपने काबू में किया कि उसने मुझे उस वक्त लंगर के इंचार्ज और कैंप कमांडेंट से मिलवाने की हामी भर ली और वो मुझे फौरन लंगर की तरफ ले गया। लंगर इंचार्ज उस वक्त फौजियों से खाने की तकसीम का जायजा ले रहा था और खासा मसरूफ था। क्लर्क ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जे किया। वो सूबेदार था और पुराना घाघ दिखाई देता था। मेरा तारुफ करवाने के बाद क्लर्क ने उसे कहा कि इनकी चाय आपके पास आएगी और उसे पास करना आपका काम है। ये मेरे दोस्त हैं और इनका काम जरूर होना चाहिए। ये आपकी सेवा भी करेंगे। लंगर इंचार्ज ने मेरा जायजा लिया और कहा कि साहब, माल ठीक हो तो हम क्यों अनफिट करेंगे। साथ ही इस क्लर्क को कहा कि वो मुझे शाम को उसके क्वार्टर में ले आए। वो बमा फैमिली वहां रहता था। मैंने हामी भर ली और फिर हम कैंप कमांडेंट के दफ्तर की तरफ चल पड़े। कैंप कमांडेंट का दफ्तर क्वार्टर गार्ड से मुंसलिक था। कमांडेंट एक फुल कर्नल था और उस वक्त खाने के वक्फे में मेस गया हुआ था। और उसी शाम ठीक 7 बजे हम लंगर इंचार्ज के घर पहुंच गए। लंगर इंचार्ज फैमिली क्वार्टर्स में रहता था और उसने हमें एक कमरे में बिठाया। रस्मी गुफ्तगू और खातिर तवाज़ो के बाद उसने खुद चाय की बात छेड़ी और अपनी अहमियत जताने के लिए कहने लगा कि अगर मैं चाय को पास न करूं तो एडीओएस वाले भी कुछ नहीं कर सकते। आखिर मैंने 1200-1300 अफराद को खुराक के मामले में मुतमईन करना होता है। फौज में सूबेदार बनते बनते एक सिपाही को 22-23 साल लग जाते हैं और वो रिटायरमेंट के करीब होता है। पर ऐसा सूबेदार अगर किसी अहम जगह पर लग जाए तो फिर बहुत ही कम ऐसे होता है जो वो अपने हाथ साफ रखे। सूबेदार ने साफ अल्फाज में कहा कि आपकी चाय मैं न सिर्फ पास करूंगा बल्कि तारीफ भी करूंगा, लेकिन ताली दोनों हाथों से बजती है। सूबेदार को राह रास्त पर लाने का मैं अभी सोच ही रहा था कि उसने खुद ही मेरी मुश्किल आसान कर दी। उसने कहा कि सिर्फ जवानों को और एनसीओस के लिए रोजाना 4000 से ज्यादा कप चाय बनती है।
اس سے آپ کو اندازہ ہو ہی سکتا ہے کہ آپ کی کتنی چائے استعمال ہوگی۔ اس کے لیے میں 5,000 روپے ماہوار آپ سے لوں گا۔ میں نے منظور کر لیا اور اسے پیشگی 2,000 روپے بھی دے دیے۔ تھوڑی دیر بعد ہم اس کے گھر سے لوٹ آئے۔ دوسرے دن میں ADOS کے دفتر میں گیا اور ADOS سے ملا۔ اس وقت لیفٹیننٹ کرنل گپتا ADOS تھا اور میں پہلے روز بھی اس سے مل چکا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے یہاں آئے کئی روز ہو چکے ہیں اور میری چائے کے سیمپل ابھی تک آپ کے دفتر میں یوں ہی پڑے ہیں۔ میں بمبئی کی پر رونق زندگی سے دور یہاں ہوٹل میں ایک طرح سے بالکل قید ہو کر رہ گیا ہوں اور بہت بور ہو رہا ہوں، اس لیے میرے سیمپل متعلقہ لوگوں تک جلدی بھجوائیں تاکہ کوئی فیصلہ ہو سکے۔ ADOS سے میری ساری گفتگو انگلش میں ہوتی تھی۔ وہ میری شخصیت، لباس اور نبی تلی انگریزی سے متاثر ہوا اور اس نے میرے سامنے اپنے دفتر کے ایک کلرک کو میرے سیمپل لنگر بھجوانے کا آرڈر دیا اور پھر مجھے کہا کہ یہ محض ایک رسمی کارروائی ہے کہ سیمپل لنگر میں استعمال کرنے کے لیے بھیج جاتے ہیں۔ میں بغیر لنگر میں بھیجے بھی فیصلہ کر سکتا ہوں اور جہاں تک تمہاری بوریت کا تعلق ہے تو کل شام تم میرے مہمان ہوگے اور میں تمہیں اپنے ہمراہ آفیسرز میس میں لے چلوں گا۔ میں نے کرنل گپتا کا شکریہ ادا کیا اور اس سے اجازت لے کر کلرکوں کے دفتر میں آ گیا۔ ADOS کا کلرک جس کا نام شام تھا، اس نے بتایا کہ کرنل گپتا نے آپ کے سیمپل لنگر میں بھجوانے کا آرڈر کیا ہے۔ میں نے اسے کہا کہ ہاں، میں اسی سے مل کر آ رہا ہوں اور اب چونکہ ہمیں جلد کام کرنا ہے اس لیے مجھے کیمپ کمانڈنٹ کے دفتر میں لے چلو۔ وہاں جانے کا عذر میں نے یہ بتایا کہ چونکہ میرے سیمپل لنگر میں جا رہے ہیں اس لیے شاید آج یا کل وہاں استعمال کیے جائیں گے۔ کیمپ میں رہنے والے لنگر کے متعلق کوئی شکایت بھی ڈائریکٹ لنگر میں نہیں کرتے بلکہ اپنے سینئرز کے ذریعے کیمپ کمانڈنٹ سے کرتے ہیں۔ کیمپ کمانڈنٹ کا دفتر اس شکایات کی چھان بین کرتا ہے اور یہ فوجی ڈسپلن کا لازمی حصہ ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد شام مجھے ہمراہ لے کر کیمپ کمانڈنٹ کے دفتر میں چلا گیا۔ وہاں رسمی سی بات چیت ہوئی۔ شام نے ایک دوسرے کلرک کو کہا کہ ان کے سیمپل آج لنگر میں بھجوائے جا رہے ہیں، اگر کوئی شکایت وہاں سے آئی تو مجھے بتا دینا۔ وہاں سے جب واپس لوٹنے لگے تو کیمپ کمانڈنٹ سے اچانک آمنا سامنا ہو گیا۔ شام نے اسے سلوٹ کیا۔ میری طرف اس نے سوالیہ نظروں سے دیکھا تو میں نے آگے بڑھ کر اپنا تعارف کروایا، اپنے احمد نگر سے آنے کی وجہ بتائی اور کہا کہ میری چائے کے سیمپل آج لنگر میں بھیجے جائیں گے۔ ہم دونوں انگریزی میں بات کر رہے تھے۔ کالروں پر سرخ پٹی لگائے اور کیمپ کمانڈنٹ کی پوسٹ پر متعین اکڑا ہوا فل کرنل مجھے ایک معمولی کلرک کے ہمراہ دیکھ کر زیادہ خوش نہ ہوا اور بولا کہ اگر آپ مجھ سے ملنے آئے ہیں تو میرے دفتر میں آ جائیے۔ میں نے شام کو اشارہ کیا اور کرنل کے پیچھے اس کے دفتر میں چلا گیا۔ دفتر بہت سجا سجایا تھا۔ کرنل نے مجھے بیٹھنے کو کہا۔ میں چاہتا تھا کہ کرنل کو بھی متاثر کر لوں۔ اس کا نام ملہوترا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ کرنل صاحب، میں 2 مرتبہ آپ سے ملنے یہاں آ چکا ہوں لیکن آپ دفتر میں موجود نہ تھے۔ میری چائے ٹیسٹ کے لیے ADOS کے آفس سے لنگر تک پہنچ چکی ہے۔ اصولاً مجھے پہلے آپ سے ملنا چاہیے تھا کیونکہ سارے کیمپ اور اس کے رہنے والے آفیسرز اور جوانوں کے آپ انچارج ہیں اور ان سب کی مکمل دیکھ بھال بھی آپ کے ذمہ ہے۔ کیونکہ دفتر میں آپ سے ملنے کے لیے درخواست دینی پڑتی ہے اسی لیے بغیر اپائنٹمنٹ آنے کی میں نے ان سے معذرت کر لی۔ کچھ دیر بعد کرنل نے مجھ سے پوچھا کہ میں چائے پیوں گا یا کافی، تو میں نے کہا کہ چائے، بشرطے کہ آپ میری چائے کے سیمپل سے چائے بنوائیں۔ میں نے بریف کیس میں سے 2 سیمپل کے پیکٹ نکالے اور دونوں کو میز پر رکھ دیا۔ کرنل نے اپنے بیٹ مین کو بلایا اور اسے میری دی ہوئی چائے بنانے کو کہا۔ تھوڑی ہی دیر میں چائے بن کر آ گئی۔ کرنل نے چائے کا گھونٹ لیا تو پوچھا کہ اس کے دام کیا ہیں۔ میں نے قیمت بتا دی۔ چائے کا کپ ختم کرتے ہی اس نے انٹرنل فون پر لنگر انچارج کو فون کیا اور کہا کہ آج جو نئی چائے تمہارے پاس آ رہی ہے وہ میں نے پی ہے اور مجھے بہت پسند ہے۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ چند لمحے ادھر ادھر کی بات چیت کے بعد میں نے اس سے اجازت چاہی اور چلتے ہوئے کہا کہ کل میں کرنل گپتا کے ہمراہ آفیسرز میس میں آ رہا ہوں، امید ہے کہ وہاں آپ سے بھی ملاقات ہوگی۔ کرنل ملہوترا نے اسبات میں سر ہلایا اور مسکراتے ہوئے کہا، ینگ مین، یو لک لائک این آفیسر، سو ٹرائی ٹو ریمین امنگ آفیسرز۔ میں نے ایک بار پھر اس کا شکریہ ادا کیا تو کرنل مسکراتے ہوئے بولا کہ میری ٹرانسپورٹ تمہیں ہوٹل تک چھوڑ آئے گی۔ 10 منٹ کے اندر ایک جیپ دفتر کے سامنے آئی جس پر میں اپنے ہوٹل میں واپس آ گیا۔ کرنل ملہوترا اور کرنل گپتا کو کیا معلوم کہ جو کام ان کے دفتر کے کلرک میرے لیے کر رہے تھے وہ کسی بھی صورت امنگ دی آفیسرز رہنے سے نہیں ہو سکتے تھے۔
تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے, شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے. سبسکرائب کرنے کے لیے سرخ بٹن پر کلک کیجئے یا بیل آئیکن کو دبائیے اور ساتھ ساتھ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. ہم مزید ویڈیو لے کر جلدی حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.